اب सूरत-ए-हाल ये है कि पाकिस्तान की तरफ से बहुत ही मुनासिब और बहुत ही आप ये कहें कि लॉजिकल सवाल किए जा रहे हैं। इस वक्त हमारे पास नरेंद्र मोदी के लिए, भारत के उस वज़ीर आज़म को लिए जिसको माज़ी में गुजरात का कसाई भी कहा जाता रहा, हमारे 10 सवाल मौजूद हैं। वो 10 सवाल बुनियादी नौइयत के हैं जो तमाम के तमाम हक़ाइक़ का अहाता करते हैं और आपको बताते हैं कि इसमें असल बात, इसमें असल मुद्दा और इसमें असल सवाल और इसमें असल हकीकत है क्या। पहला सवाल बिल्कुल सिक्योरिटी नौइयत का है और 22 अप्रैल 2025 की दोपहर को होने वाले उस पहलगाम की वाक़े की तरफ बाकायदा तौर पे इशारा करता है। वहाँ पर जो हक़ाइक़ जो हैं वो सिक्योरिटी के हवाले से वो क्या थे। नरेंद्र मोदी क्या ये बताएंगे कि वो जिस वाक़े का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर आयद कर रहे हैं वो आतंकवादी लाइन ऑफ कंट्रोल से 300-400 किलोमीटर दूर अंदर पहलगाम तक पहुँचे कैसे, और जब वो वहाँ पर पहुँचे तो उसके बाद वो वहाँ से निकले कैसे, जबकि मकबूजा कश्मीर में 7 से 8 लाख फ़ौज मौजूद है और ये कहा जा रहा है कि हर 7 कश्मीरियों के ऊपर एक बंदूक वाला खड़ा हुआ है। हर सड़क के ऊपर आपने चेक पोस्ट बनाई हुई है और वहाँ पर सहाफ़ियों तक को चेकिंग के बगैर, तलाशी के बगैर जाने की इजाज़त नहीं है। तो फिर ये सब कुछ कैसे हुआ जहाँ पर इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस के बेस कैंप भी बयान किए जा रहे हैं, हाई सिक्योरिटी जोन है, ये मुमकिन है कि वहाँ पर कोई ऐसे ही चला जाए। ये है पहला सवाल। और दूसरा सवाल सियासी है। क्या वजह है कि ये वाक़या होता है तो नरेंद्र मोदी मुल्क वापसी के बाद 48 घंटों के अंदर अंदर बिहार पहुंच जाते हैं, जहां पर एक ऐसी इंतखाबी मुहिम जारी होती है जिसमें बीजेपी की हालत पतली बयान की जा रही है। मोदी वहां पर पहुंचते हैं, धुआंधार तकरीर करते हैं, जहर फैलाते हैं, नफरत की बुनियाद पर वोट मांगते हैं, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह हर इलेक्शन से पहले बीजेपी एंटी पाकिस्तान मूव चलाती रही है। क्या ये दुरुस्त नहीं कि नरेंद्र मोदी, मैं उन्हीं से सवाल कर रहा हूँ, कि मसलसल हमायत खो रहे हैं। वो जो कहते थे कि अब की बार 500 पार 400 पार, वो ख्वाब उनका पूरा नहीं हो सका। वो अब इसके ज़रिए अपनी खोई हुई हमायत को दोबारा हासिल करना चाहते हैं, जो कि एक भोंडी, घटिया और बल्कि आप इस वाक़े को देखें तो एक ज़ालमाना कोशिश नज़र आती है। मेरा तीसरा सवाल नरेंद्र मोदी से, और पाकिस्तान का तीसरा सवाल नरेंद्र मोदी से बैनुल-अक़वामी तल्लुक़ात और हिस्ट्री से ताल्लुक़ रखता है। क्या वजह है कि जब भी कोई बड़ा दौरा होता है, यहाँ पर बिल क्लिंटन इंडिया का दौरा कर रहे हों या इस वक्त जो जेडी वेंस जो थे अमेरिका के नायब सदर वो दौरा कर रहे हों, तो उस मौके पर उस समेत कई मौके, मैं सऊदी वलीअहद की बात करूंगा, वो पाकिस्तान का दौरा कर रहे हों या ख़ुद नरेंद्र मोदी इस वक्त सऊदी अरब का दौरा कर रहे हों, तो इस किस्म के वाक़यात हो जाते हैं। जब भी कोई बड़ी दहशत गर्दी होती है तो उस वक़्त कोई बड़ा दौरा हो रहा होता है। ये क्यों आपस में जुड़े हुए हैं? इस सवाल का कोई जवाब देगा। और चौथा सवाल भी बैनुल-अक़वामी तल्लुक़ात के हवाले से है, मामलात के हवाले से है, उनसे ही जुड़ा हुआ है कि क्या जंग की गीदड़ भभकियाँ देने वाले नरेंद्र मोदी बताएंगे कि वो खित्ते को, अपने मुल्क को और हमारे मुल्क को एटमी जंग की तरफ ले जाने की साजिश कर रहे हैं? क्या ये उनकी नाकामी नहीं? मैं फिर बैनुल-अक़वामी तल्लुक़ात की बात कर रहा हूँ कि उनके इर्द गिर्द चीन, पाकिस्तान और बांग्लादेश का एक मजबूत हिसार कायम हो चुका है। तो ये मुहिम जो है उनके गले नहीं पड़ रही। क्या सलामती कौंसल ने, उन्होंने जो ये सारा प्लान किया था, उसके नतीजे में क्या सलामती कौंसल ने एक मरतबा फिर उन्होंने जो इक़दाम किया था मकबूजा कश्मीर को अपना अटूट अंग बनाने वाला, वो तो ख़त्म हो गया। सलामती कौंसल ने एक मरतबा फिर अक़वाम मुत्तहिदा में जो हुआ, मकबूजा कश्मीर को एक मरतबा फिर मकबूजा इलाका, मुतनाज़ा इलाका करार दे दिया है। पांचवा सवाल FIR के हवाले से है। ये कैसे मुमकिन है कि 1:50 पर शुरू होने वाली दहशत गर्दी जब 2:20 पर आधे घंटे बाद ख़त्म होती है तो उसके ठीक 10 मिनट के बाद 6 किलोमीटर के फासले पर मौजूद पहलगाम का जो पुलिस स्टेशन है वहाँ पर एक FIR दर्ज हो जाती है। 10 मिनट में कैसे पता चला आपको? आप उसमें लिख देते हैं कि ये बैरूनी आकाओं की ईमा पर किया गया। वो कौन सी तहकीकात थी, वो कौन सी तहकीक और कौन सी तफ्तीश थी जिसने आपको ये सारे के सारे हकायक बताए, जिसको आपने FIR में दर्ज किया? BBC की आज की ही रिपोर्ट को आप देख लीजिए। BBC ये कहते हैं
کہ جو پولیس وہاں پر پہلگام میں جس جگہ پر یہ واقعہ ہوا جب پہنچی تو اس وقت 3:30 بج رہے تھے. پولیس 3:30 بجے پہنچی, FIR 2:30 بجے درج ہو گئی اور اس میں آپ نے الزام بھی لگا دیا. چھٹا سوال میرا سندھ طاس منصوبے معاہدے کے حوالے سے ہے جس سے معطل کیا گیا ہے. کیا یہ بھی پری پلانڈ نہیں تھا؟ کیا 1999 سے لے کر اب تک بی جے پی نے اپنے ایجنڈے میں سندھ طاس کی معطلی کو نہیں رکھا ہوا؟ کیا یہ ایک پرانا خواب نہیں تھا؟ کیا اس خواب کی تکمیل اب نہیں کی جا رہی؟ اور اب تو سوال یہ بھی کیا جا رہا ہے اس سے جڑا ہوا کہ سندھ طاس معاہدے کو معطل کر کے کیا آپ پاکستان کا پانی روک سکتے ہیں؟ کیا آپ میں اتنی اہلیت موجود ہے؟ دریائے سندھ کو تو آپ ایک طرف رہنے دیں کیونکہ اس کے بعد دریائے کابل اس میں شامل ہوتا ہے اور پاکستان کا ایک دوسرے دریا شامل ہو کر اسے ایک بڑا دریا بناتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ مقبوضہ کشمیر سے ہو کر آتا ہے, لیکن کیا آپ جیلب اور چناب کے پانی کو بھی روک سکتے ہیں؟ کیا آپ میں اتنی اہلیت موجود ہے کہ اسے سٹور کر سکیں؟ جب اب یہ سب کچھ کر ہی نہیں سکتے تو آپ بڑک بازی کیوں کر رہے ہیں؟ اب اپنے عوام کو بیوقوف کیوں بنا رہے ہیں؟ یہ بھی ایک سوال ہے. 7واں سوال آپ کے اپنے عوام کے رد عمل کا ہے. بہار کی نیہا سنگھ راٹھور جو کہ گلوکارہ ہیں, فوک گلوکارہ, آپ نے ان کا بیان سنا, اس کے بعد آپ غصے میں آئے, سوالوں کے جواب دینے کی بجائے آپ نے ان کو گرفتار کروایا, ان کو سزا دلوائی. اس کے بعد آپ نے زارا گل کا وہ نغمہ سن لیا جو آپ کا, میں یہ کہوں گا کہ آپ کو بھرپور جواب دے رہا ہے. پھر آپ نے گرپتمن سنگھ کا وہ ویڈیو بیان بھی سن لیا جس میں پٹیالہ کینٹ کے قریب پاکستان اور خالستان زندہ باد کے نعرے لگنے کی ویڈیو ہے. وہاں پر وہ جو چھاپا لگنے کی بات کر رہے ہیں, یعنی کہ وال چاکنگ کی جا رہی ہے پاکستان زندہ باد اور خالستان زندہ باد کی, وہ آپ نے دیکھ لی. کیا آپ نے گرپتمن سنگھ کے اس حکم کو دیکھ لیا کہ بھارتی سکھ اگر ہتھیار اٹھائے گا تو وہ پاکستان کی فوج نہیں بلکہ نریندر مودی کے ہندوستان کے خلاف اٹھائے گا؟ کیا مودی جو ہے, میں یہ بڑا واضح سوال کر رہا ہوں, آپ کشمیر کے بعد بھارتی پنجاب کو بھی نہیں کھو رہے؟ میں اس پر بعد میں بھی تفصیل سے بات کروں گا. 8واں سوال یہ ہے کہ بھارت کے عوام کے لیے مودی صاحب کیا اہم ہے؟ یہ بتائیے گا ذرا, کیا چیز اہم ہے؟ کیا ایک جنگ اہم ہے یا ان لاکھوں کروڑوں لوگوں کے لیے لیٹرینیں اہم ہیں جو آج بھی ان سے محروم ہیں؟ دعوے آپ کے بہت زیادہ ہیں. ان کے لیے چھت اہم ہے جو اس وقت بھی ممبئی سمیت کئی شہروں میں کچرا کنڈیوں پر رہنا علیحدہ سڑکوں پر سوتے ہیں. انڈیا کی فلمیں ان پر بن گئی, وہاں پر وہ مارے جاتے ہیں. کیا ان کے لیے وہ شائننگ انڈیا ایک جھوٹ نہیں ہے جو کچرا کنڈیوں پر رہتے ہیں, بدبو میں رہتے ہیں؟ تو پھر تو آج کے دور میں آپ تعمیر و ترقی کی بجائے نفرت اور تخریب کی سیاست کی طرف جا رہے ہیں. کیا آپ یہ افورڈ کر سکتے ہیں؟ 9واں سوال یہ ہے کہ جناب نریندر مودی صاحب, اگر آپ اتنی اچھے اتنے سچے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ظلم ہوا ہے, کوئی وہاں پر دہشت گردی میں پاکستان ملوث ہے, تو آپ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کے حوالے سے پیشکش کو قبول کیوں نہیں کر لیتے؟ یہ تو سادہ سی بات ہے, آپ ڈرتے کیوں ہیں؟ اس کو ایکسیپٹ کریں, ثبوت لے کر آئیں. آج 9-10 دن ہو گئے, آپ نے کیا ثبوت دیے؟ آپ اپنے ثبوت سامنے رکھیں. پاکستان اپنے ثبوت سامنے لے کر آیا ہے. آپ ایک بڑا ہی سادہ سا میں آپ کو بتاتا ہوں اسی سوال میں کہ بڑا سادہ سا اصول ہے. جب پولیس تفتیش کرتی ہے تو 90% یہ دیکھتی ہے کہ اس واردات کا فائدہ کس کو پہنچا ہے, اور اس واردات کا سارا فائدہ آپ اٹھا رہے ہیں اپنی سیاست کے لیے, اپنے گندے گھٹیا مقاصد کے لیے, چاہے وہ سندھ طاس معاہدے کو معطل کرنا ہو یا کچھ ہو. آپ نے صرف اتنا بتانا ہے کہ بینیفیشری آپ نہیں ہیں, بینیفیشری پاکستان تو نہیں ہے, بینیفیشری آپ ہیں. تو پھر آپ اس پیشکش کو قبول کیوں نہیں کرتے؟ بھاگتے کیوں ہیں؟ ڈرتے کیوں ہیں؟ اور میرا 10واں اور آخری سوال یہ ہے کہ آپ جس طرح آپ اور آپ کے انتہا پسند ساتھی, آپ کے بھونپو, آپ کے نورتن, وہ یہ سارے کے سارے معاملات چلانے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ اب نہیں چلے گا. اب تو سوال ہوں گے, اور سوال یہ ہے کہ آپ ہم پر دہشت گردی کا الزام لگاتے ہیں, تو کیا آپ بلوچستان میں دہشت گردی کے ذمہ دار نہیں ہیں؟ کیا آپ خیبر پختونخوا میں دہشت گردوں کو سپورٹ کرنے والے نہیں ہیں؟ کیا افغانستان سے جو خارجی اٹھتے ہیں ان کی فنانسنگ میں آپ لوگ شامل نہیں ہیں؟ کیا اجیت ڈیول, جس کو میں ڈیول کہوں گا, کیا اس نے را نے
کیا پاکستان میں دہشت گردی کے لیے باقاعدہ ڈیسک قائم نہیں کر رکھے؟ کیا جعفر ایکسپریس میں آپ ملوث نہیں تھے؟ کیا بنو حملے میں آپ ملوث نہیں تھے؟ اور اگر آپ بات کریں گے تو پھر ہم بھی بات کریں گے، سوال ہم بھی کریں گے کہ آپ یہ سب کچھ کیوں کرتے ہیں؟ آپ ٹی ٹی پی کی سپورٹ کیوں کرتے ہیں؟ آپ بی ایل اے کی حمایت کیوں کرتے ہیں؟ آپ جعفر ایکسپریس پہ حملہ ہوتا ہے تو اس پر خوشیوں سے شادیانے کیوں بجاتے ہیں؟ ہم تو مذمت کر رہے ہیں اور یہ اب نہیں چلے گا۔ یہ جو آپ خارجیوں کو فنڈنگ کر رہے ہیں، سوال تو اس کا بھی ہوگا۔ یہ 10 کے 10 سوال ہیں جو ہم آپ کے سامنے تقریباً 9 سے 10 دن رکھ رہے ہیں۔ ان سوالوں کے جواب تو آپ کو دینے پڑیں گے۔